एक बहुत प्यारे रंगीन रोशन से जंगल में बनी फैमिली रहती थी। मम्मी बनी, डैडी बनी और उनके दो बच्चे, छोटी बनी और शरारती बन्नू। उनका एक खूबसूरत सा लकड़ी का हट था। हर रोज उनके घर में खुशबूदार गाजर पाई बनी थी। बनी फैमिली हंसी खुशी अपनी जिंदगी गुजार रही थी। एक दिन अजीब होने वाला था। बानी ने अपनी खास गाजर निकाली, वही गाजर जो उसके दादा लाए थे। वो उस गाजर को किसी को भी नहीं खाने देती थी, सिर्फ सजा कर रखती थी। लेकिन जब उसने आज सुबह अपनी छोटी अलमारी खोली, मम्मी, बानी जोर से चीखी, मेरी गाजर, मेरी खास सुनहरी गाजर गायब है। सब इकट्ठे भागे। डैडी बनी ने ऐनक लगाकर देखा, मम्मी बनी परेशान, बन्नू हंस रहा था, शायद गाजर वो टहलने निकल गई हो। डैडी ने बन्नू को गुस्से से देखा, बन्नू तुम्हें दिख नहीं रहा है, हम सब बहुत परेशान हैं और तुम्हें मजाक करने की सूझी है। डैडी बनी ने डिटेक्टिव हैट पहन लिया, हम सब क्लूज ढूंढेंगे। फर्श पर नारंगी रंग का छोटा सा टुकड़ा पड़ा हुआ था और खिड़की खुली हुई थी। बनी ने कहा, ये तो किसी छोटे जानवर के निशान लगते हैं। मम्मी ने फौरन कहा, चलो आज हम सब मिस्ट्री सॉल्व करेंगे। सब बाहर आए। जंगल बहुत क्यूट था। फेरी लाइट्स झूल रही थीं। दरख्तों पर परिंदों की मैजिकल चहचहाट थी। तितलियां रंगीन, हर चीज बहुत हसीन थी। पहला सुराग उन्हें बेवर के तालाब तक ले गया। बेवर ने कहा, मैंने गाजर नहीं ली, मैं तो अपना डैम बना रहा था, मगर हाँ, मैंने एक छोटा सा जानवर भागते हुए देखा है। सब एक्साइटेड हुए। कौन सा जानवर? बेवर ने सर झुकाकर कहा, मैं शायद वो गुलहरी थी या शायद मुर्गी थी। नहीं, या फिर शायद मगरमच्छ था। सब चीखे, मगरमच्छ? फुटप्रिंट्स उन्हें एक दरख्त तक ले गए। वहां गुलहरी छोटे छोटे नट्स जमा कर रही थी। उसने वो नट्स बनीज को भी दिए। बनी चिल्लाई, क्या तुमने मेरी गाजर ली? गुलहरी ने इनकार किया, नहीं, गाजर तो मैं नहीं खाती, मगर मैंने सुबह एक छोटे से जानवर को भागते देखा था। कौन था वो जानवर? बनी ने कहा। गुलहरी ने कहा, शायद हेजहॉग था, वो कुछ नारंगी सी चीज उठाए बहुत खुश लग रहा था। बनी शॉक हो गई। हेजहॉग? बनू ने एक बेलचे पर पांव रखा, बेलचा आसमान तक गया। डैडी बनी स्पाइडर वेब में फंस गए। डैडी को लगा वो उसे उठा लेंगे। बनी गाजर की फिक्र में रोती रही। आखिरकार वो हेजहॉग के हट तक पहुंचे। हेजहॉग बाहर आया, हाथ में कुछ पकड़े हुए। बनी ने चीखा, वो मेरी गाजर है। हेजहॉग घबरा गया, सॉरी, मैंने चोरी नहीं की, मैं समझा ये जंगल के पिकनिक बास्केट से गिरी है। उसने कहा, मैं उसे पेंट करके गोल डेकोरेशन बना रहा था, वो बहुत क्यूट लग रही थी। सबने देखा तो गाजर पर ग्लिटर, स्टिकर्स और रिबन लगे हुए थे। बनू हंस हंस कर लूट पुट गया। वाओ, डिजाइनिंग कैरेट। बानी थोड़ी नाराज थी, मगर फिर हंस पड़ी। हेजहॉग ने साफ दिल से कहा, मैं वापस कर देता हूँ, अगली बार पूछ लूंगा, अब मुझे माफ कर दो प्लीज बानी। बानी ने कहा, डेकोरेशंस ठीक है, मगर अब पहले से ज्यादा क्यूट है। सब हंसते हुए बोले, मास्टरी सॉल्व हो गई। सबने हैंडशेक किया। घर वापस जाकर उन्होंने कैरेट सेलिब्रेशन पार्टी की। हट को लाइट से सजा दिया गया। पिंक केक्स, कैरेट जूस, कैरेट कुकीज और म्यूजिक डांस,
سب کچھ تھا۔ ہیڈ شوک بھی آیا۔ گلیری، بیور، بانی نے سب کو اپنی ڈیزائنر گولڈن کیرٹ دکھائی۔ ممی نے کہا پہلے پوچھ لو، فیصلہ بعد میں کرو۔ سب نے کلیپ کیا۔ بنی فیملی نے گروپ ہگ کیا۔ جنگل دوبارہ خوشیوں سے بھر گیا تھا۔ بانی نے اپنی گاجر اپنے بستر کے پاس رکھ دی۔ اب وہ گاجر پہلے سے بھی زیادہ اسپیشل ہو گئی تھی۔ بانی کھڑکی کے پاس بیٹھی گاجر کو پکڑے سوچ رہی تھی۔ پارٹی کے اگلے دن صبح جنگل میں ہلکی ہلکی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چلی تھی۔ بنی بولی کاش مسٹری کا کوئی اور سیکرٹ پتہ چلتا۔ تبھی باہر سے پھٹ پھٹ کی آواز آئی۔ بنو باہر بھاگا اور بولا ممی کوئی ہمارے دروازے پر سامان چھوڑ گیا ہے۔ سب آ گئے۔ دروازے کے پاس ایک چھوٹا سا باسکٹ پڑا تھا، نیلے رنگ میں بند۔ اندر ایک پیاری سی نئی بک مارک گاجر تھی۔ پرچی پر لکھا تھا تھینک یو فار گیونگ می فرام ہیڈجہوگ۔ اسی وقت ایک نیلی جادوئی تتلی کھڑکی سے اندر آئی۔ وہ روشنی پھیلا رہی تھی۔ ممی بنی نے کہا فیری فوریسٹ سے آئی ہے یہی تتلی۔ تتلی نے ایک لائٹ میجک پرچی میز کے پاس رکھ دی تھی۔ جب بنی نے اس چٹ کو کھولا تو اس کے اندر لکھا تھا آج جنگل میں فرینڈشپ فیسٹیول ہے، سب دوست آج جنگل میں آ جائیں۔ بانی اور بنو خوشی سے ناچنے لگے، یہ فیسٹیول۔ بنی فیملی جنگل کی بڑی کلیئرنگ فیسٹیول میں پہنچی۔ وہاں رنگ برنگے جھولے، فیری لائٹس، رنگین امبریلاز اور میوزک فنی بچوں کے جھولے، کیرٹ گیمز۔ سب دوست تیزی سے تیاری کر رہے تھے۔ بیور نے اعلان کیا آج سب سے بڑا گیم کیرٹ بیلنس ریس ہونے والا ہے۔ بنی چلڈرن بہت ہی زیادہ ایکسائٹیڈ تھے۔ بنی بولی دیکھنا میں جیتوں گی۔ بنو نہیں میں جیتوں گا۔ ریس سٹارٹ۔ ہر جانور کو اپنے سر پر ایک کیرٹ رکھ کر دوڑنا تھا۔ گلیری کی کیرٹ بار بار گر رہی تھی۔ بیور کیرٹ کو بیلنسنگ کی جگہ کھا گیا۔ ہیڈجہوگ کی کیرٹ سپائکس میں اٹک گئی۔ وہ ہنستا ہی رہ گیا۔ لیکن بانی واہ وہ اتنی احتیاط سے بھاگ رہی تھی کہ کیرٹس بالکل بھی نہیں گر رہی تھی۔ آخر کار بانی نے ریس جیت لی۔ سب نے تالیاں بجائیں۔ میوزک بینڈ بجایا گیا۔ فیسٹیول کے بعد سب بچوں نے ایک نئی جگہ ایکسپلور کرنی چاہی۔ ایک چھوٹا سا سیکرٹ ٹنل تھا۔ وہ اتنا کیوٹ تھا۔ گلوئنگ سٹونز، سپارکلنگ فالز۔ اندر جا کر پتا چلا کہ یہ راستہ پھولوں کے باغ تک جاتا ہے۔ وہاں ایک فیری خرگوش اترتی ہے۔ اس نے کہا تھینک یو بنی فیملی، تم نے جنگل کی دوستی بچائی۔ اس نے اپنی وانڈ گھمائی، دوستی کا گفٹ چمکنے لگا۔ اس پر کیوٹ پیٹرنز بن گئے تھے۔ وہ میجیکل کیرٹ بین بن گئی۔ بانی حیران ہو کر بولی واو یہ تو جادوئی کیرٹ بن گئی۔ فیری ڈیبٹ نے بتایا یہ کیرٹ جب بھی کسی کی مدد کے لیے استعمال ہوگی اس سے روشنی نکلے گی، یہ فرینڈشپ کی علامت ہے۔ سب دوستوں نے گروپ ہگ کیا۔ چھوٹا سا میجیکل ڈسٹ چمکنے لگا۔ فیسٹیول کے بعد سب دوست ایک بڑی نائٹ پکنک کے لیے بیٹھے۔ انکل بنی نے کہا میں سب بچوں پر فخر کرتا ہوں، خاص کر بنی پر۔ سب جانوروں نے ایک ساتھ کہا تھینک یو بنی۔ بنی انکل نے آسمان کی طرف دیکھا۔ سٹار چمک رہے تھے اور ہلکی ہوا چل رہی تھی۔ انہوں نے مسکرا کر کہا دوستی سب سے بڑی طاقت ہے، جنگل اسی سے روشن رہتا ہے۔ بنی نے اپنی میجیکل کیرٹ اسکائی کی طرف اٹھائی۔ کیرٹ نے روشنی پھیلا دی۔ ہر طرف جنگل پورا روشن جگمگانے لگا۔ اب بنی فیملی واپس گھر آ گئی تھی۔ بنی نے اپنی کیرٹ کو اپنے بستر کے پاس رکھ دیا اور کہا
میں اس کیرٹ کو ہمیشہ سنبھال کر رکھوں گی۔ ممی نے اسے گلے سے لگایا اور کہا، گڈ نائٹ مائی بریو بنی۔ اور اسی طرح سب بنیز اپنی زندگی ہنسی خوشی گزارنے لگے۔ میں امید کرتی ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دو، لائک کر دو اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔